أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. حضرات گرامی، خواتین ملت، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی تین آیتیں پڑھی ہیں. آیت نمبر 83، 84 اور 85، 80 پر 3، 80 پر 4 اور 80 پر 5 سورہ آل عمران کی. ان آیتوں کی روشنی میں میں آپ کے سامنے مذہب اسلام کی بعض امتیازی خصوصیات اور امتیازات عرض کرنے جا رہا ہوں. حاضرین، دنیا میں مذاہب، ادیان، عقائد، فیت، بلیف، نظریات بہت سارے ہیں، لیکن اسلام کے پاس جو نظریہ ہیں، جو عقیدہ ہیں، جو منہج ہیں، جو میتھڈولوجی ہیں، یہ سب سے الگ ہیں، سب سے ہٹ کر ہیں. کیونکہ یہ مذہب کسی انسان کا بنایا ہوا نہیں ہے. عام طور سے اسکول کالجوں میں سماجی سائنس پڑھاتے ہوئے، سوشالوجی پڑھاتے ہوئے، جب مذاہب کے بارے میں، ادیان اور ریلیجین کے بارے میں بتایا جاتا ہے، اسلام کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں کہ اسلام کا فاؤنڈر اور بانی کون ہے، تو کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بات صحیح نہیں ہے. اسلام کے بانی اور فاؤنڈر خود اللہ تعالی ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے پرچارک ہیں، سپیچر ہیں، دائی ہیں، مبلغ ہیں، میسنجر ہیں، ایک نبی ہیں، ایک رسول ہیں، اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول ہیں. وہ اسلام کے بنانے والے، اسلام کی بنیاد رکھنے والے
اللہ تبارک تعالیٰ ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں ہی فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام, یقیناً اللہ کے پاس پسندیدہ دین دین اسلام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, پسندیدہ دین اللہ کے پاس دین اسلام ہے. اور اسی دین کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ دین فطرت بھی ہیں, یہ دین اولین بھی ہیں, دین آخرین بھی ہیں, یہ تمام نبیوں کا دین رہا ہے, تمام انسان جنات حیوانات شجر حجر اور سب جاندار غیر جاندار سب کا دین رہا ہے. اور اس کے لیے میں نے شروع میں جو آیت پڑھی ہے, ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے یہ ساروں کا دین ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا افغیر دین اللہ یبغون, کیا یہ دنیا والے اللہ کے دین کے علاوہ دین اسلام کے علاوہ دوسرا دین ڈھونڈتے ہیں, تلاش کرتے ہیں, طلب کرتے ہیں, چاہتے ہیں؟ یاد رکھو وَلَهُ أَسْلَمَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا, آسمان اور زمین کے بیچ میں, آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہیں وہ سب کے سب اللہ کے لیے مسلمان ہیں. اللہ اکبر. وَلَهُ أَسْلَمَ, سب کے سب مسلمان ہیں. یاد رکھو میرے بھائیو یہ ہر ایک کا دین ہے. اور آگے اللہ نے جلیل القدر انبیاء کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا قل آمنا باللہ, کہہ دو کہ ہم ایمان لے کر آئے ہیں اللہ پر, وما انزل علینا, اور جو ہم پر نازل کیا گیا, نبی سے کہا گیا اے نبی اے آخری نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں ایمان لے کر آیا ہوں اللہ پر, اور اس چیز پر بھی ایمان لے کر آیا ہوں جو میرے اوپر نازل کیا گیا ہے. وما انزل علی ابراہیم, اور جو ابراہیم پر, اسماعیل پر, اسحاق پر, یعقوب پر, ان کے آل و اولاد پر, اور جو کچھ عطا کیا گیا موسیٰ کو, عیسیٰ کو, اور ان کے بعد کے سارے نبیوں کو, وَالنَّبِيُّونَ مِن رَبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ, ان میں سے کسی کے درمیان ہم تفریق نہیں کرتے ہیں. اور آگے کا جملہ سن لے, اللہ نے فرمایا وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ, ہر ایک نبی آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک سب نے کہا کہ ہم مسلمان ہیں, ہم مسلمان ہیں, سب کا دین دین اسلام رہا ہے. اس کے فوراً بعد اللہ نے فرمایا اب جب سارے جنات انسان حیوانات چرندے پرندے درندے سارے انبیاء کا دین دین اسلام رہا ہے, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينَا, جو دین اسلام کو چھوڑ کے کوئی دوسرا دین اپنائے گا, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, اس سے قبول نہیں کیا جائے گا, اس سے قبول نہیں ہوگا, اور وہ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا, وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, نجات دین اسلام میں ہے, کیونکہ یہی دین اولین اور آخرین ہے, یہی دین فطرت ہے. اور یہ دین اسلام بہت بڑی نعمت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے مکمل کر دیا ہے, کسی اور کے بارے میں اللہ نے نہیں فرمایا ہے. لیکن یہ دین اسلام کے تعلق سے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے کہا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, آج میں نے تمہارے لئے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے. تو دین اللہ نے کہا اسلام کو تمہارے لئے دین ہے, اس کو مکمل بھی کیا, یہ مکمل بھی ہے. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, اور میں دین اسلام سے ہی راضی ہوں, اس کے علاوہ راضی نہیں ہو, اور یہ نعمت ہے جس کو میں نے مکمل کر دیا ہے. یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے میرے بھائیو. حاضرین گرامی, دین اسلام کی امتیازی خصائص میں سے یاد رکھیں میرے بھائیو کہ یہ دین اسلام اللہ کا بنایا ہوا نظام اور سسٹم ہے, کسی اور کا نہیں ہے. دوسری بات, یہ دین دین شامل ہے, دین کامل ہے, دین ازلی ہے, دین ابدی ہے, ہر وقت رہنے والا یہ دین ہے, ہر ایک کے لیے یہ دین رہا ہے, جیسے کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے عرض کیا ہے. حاضرین گرامی, یہ دین دین فطرت بھی ہے, یہ نیچرل ریلیجن ہے, یہ دین فطرت ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ روم آیت نمبر 30 میں فرمایا فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذالک الدین القیم, اللہ کی فطرت ہے. یہ فطرت کیا ہے؟ فطرت کے بارے میں مفسرین لکھتے ہیں فطرت اللہ کا کہ ہوا الاسلام, والاسلام
اللہ تعالیٰ کے رسول نے بھی حدیث میں فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر بچہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے۔ فطرت کہا کہ فطرہ والاسلام، وہ اسلام ہے، اسلام کو فطرت کہا جاتا ہے۔ تو کہا کہ دیکھو ذالک الدین القیم، یہی دین قیم ہے، یہ دین فطرت ہے، اور اس کی تعلیمات، اس کی شریعتیں اور اس کے ہر طرح کی باتیں عین فطرت کے موافق ہیں، فطرت کے موافق ہیں، اور یہ دین ہر وقت کے لیے ہے، ہر جگہ کے لیے، ہر وقت کے لیے، ہر حالت کے لیے یہ دین ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو اس طرح سے بنایا ہے۔ حاضرین گرامی، مذہب اسلام کی بہت بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ دین دین عقیدہ ہے، عقیدہ اور شریعت والا دین ہے۔ اس کے پاس جو عقیدہ ہے، اس کے پاس جو منہج ہے، اس کے پاس جو بلیو ہے، اس کے پاس جو فیت ہے، اس کے پاس جو شریعت ہے، کسی اور کے پاس نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم اس تعلق سے سنیں گے، سماعت کریں گے کہ اس کے عقیدہ منہج کیا ہے، اس کی شریعت کیا ہے، بدعت و خرافات سے کیسے دور ہے، شرک و بدعت و خرافات اور کفر سے دور ہے۔ قدم قدم پہ یہ اسلام ہمیں روکتا ہے شرک سے، کفر سے، بدعات سے، خرافات سے، اوہام پرستی سے روکتا ہے۔ اب دیکھو اسلام کے علاوہ دیگر ادیان کے پاس کیا ہے، اوہام پرستی میں مبتلا ہے، باطل عقائد میں مبتلا ہے، لیکن دین اسلام کے پاس مضبوط اور مکمل دین ہے، عقیدہ اس کے پاس ہے، یہ دین فطرت ہے، دین عقیدہ ہے، دین منہج ہے، دین شریعت ہے، دین رحمت ہے۔ میرے بھائیو، اس کی ہر چیز میں رحمت ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں شروع میں اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف کرتے ہوئے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع۔ یہ قرآن جس کو پڑھنے جا رہے ہو، اس قرآن، اس کا کلام کس کا کلام ہے؟ اللہ کا کلام ہے۔ اللہ کون ہے؟ کہا کہ الرحمن الرحیم ہے، وہ اللہ رحمان ہے، اللہ رحیم ہے، سبحان اللہ۔ اور ہمارے نبی کے بارے میں بھی اللہ نے فرمایا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ حاضرین گرامی، دین اسلام کی خصوصیات میں سے ایک اہم خصوصیت یہ ہے کہ دین اسلام یہ آسان دین ہے۔ الدین اسر، اب بار بار سنتے ہیں، آسان دین ہے، اور یہ بہت سیدھا سادہ دین ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، میں تمہیں بہت آسان دین پہ چھوڑے جا رہا ہوں، جس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے۔ اس سے تو وہی آدمی کجروی اختیار کرے گا، اس سے تو وہی آدمی دور ہٹے گا جو ہلاک ہونے والا ہو۔ یہ دین ایک دم صحیح سالم ہے، دین رحمت بھی ہے، اور یہ دین دین عدل و انصاف بھی ہے، عدل کرنے کو کہتا ہے۔ اور سبحان اللہ، انسان دشمن کے ساتھ عدل کرے، یہ بہت محال بات ہوتی ہے، لیکن اسلام نے کہا کہ دیکھو عدل کرو، بولتے ہوئے، تولتے ہوئے، کہتے ہوئے اور فیصلہ کرتے ہوئے ہر معاملے میں عدل کیا کرو، دشمن ہی کیوں نہ ہو، اور تمہیں کسی قوم کی دشمنی عدل سے نہ ہٹا دے، انصاف سے نہ ہٹا دے۔ کہا کہ یہی تقوی کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ مائدہ آیت نمبر 8، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنْآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ۔ کسی قوم کی دشمن اور عداوت تمہیں اسلام یہ کہتا کہ تمہیں عدل سے ہٹا نہ دے، تمہیں مجرم نہ بنا دے، عدل سے ہٹ جاؤ گے مجرم بن جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ یاد کرو عبداللہ بن رواحہ کو، عبداللہ بن رواحہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے پاس بھیجا، خیبر کے باغات کے فصل اور اس کے اناج اور پیداوار کے تخمینہ کرنے کے لیے۔ یہود سب سے زیادہ دشمن ہے مسلمانوں کے۔ یہود نے عبداللہ بن رواحہ کو رشوت دینے کی کوشش کی تاکہ وہ جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غلط رپورٹ دیں اور کہے کہ دیکھو فصل اتنی نہیں اتنی ہوگی تاکہ یہود کو فائدہ ہو۔ عبداللہ بن رواحہ نے کہا، یہود یاد رکھو، دنیا میں اگر کوئی قوم میرے پاس سب سے زیادہ مبغوض ہیں، ناپسندیدہ ہیں، تو تم یہودی ہو۔ سب سے زیادہ محبوب اگر ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام ہیں۔ لیکن یاد رکھو، نبی کی محبت
تم پر عدل انصاف سے نہیں ہٹائے گی اور تمہاری نفرت بھی مجھے عدل انصاف سے نہیں ہٹائے گی میں انصاف کے ساتھ کام کروں گا تمہاری نفرت بھی عداوت بھی مجھے عدل سے نہیں ہٹا سکتی ہے اور نبی اور صحابہ کی محبت بھی تمہارے شان میں کچھ کمی ہو جائے ایسا بھی نہیں ہے اللہ اکبر یہ دین اسلام ہے میرے بھائیو جو عدل انصاف کی تعلیم دیتا ہے اسی طرح سے میرے بھائیو باتیں بہت ہیں دین اسلام کی جو خصوصیات ہیں لیکن الحمدللہ دیگر جو مقررین ہیں وہ موجود ہیں میں آپ کا زیادہ وقت نہیں ہے دو چار منٹ میں اپنے موضوع کو سمیٹ کے ختم کر رہا ہوں یہ دین اسلام واقعی معنی میں یہ بہترین دین ایسا ہے کہ یہ دین اپنے ماننے والوں کو اخلاق اور امن کی تعلیم دیتا ہے اخلاق اور امن کی تعلیم دیتا ہے دین اسلام یہ دین اخلاق ہے اخلاق کو ایمان کے ساتھ جوڑا گیا ہے کہا کہ دیکھو تم میں سب سے زیادہ مکمل مومن وہی ہے اکمل المؤمنین ایمانا احسنہم اخلاقا تم میں سے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں وہی آدمی ایمان کے اعتبار سے مکمل ہے یہ دین طہارت بھی ہے یہ پاکیزگی والا دین ہے یہ دین پاکیزگی ہے الطہور شطر الایمان کہا پاکی صفائی کو ایمان کے ساتھ جوڑا ہے یہ دین علم بھی ہے دین ہنر بھی ہے دین علم بھی ہے اسلام کی پہلی تعلیم ہے اقرا بسم ربک الذی خلق پڑھو کیسی پڑھائی جس پڑھائی سے رب کو پہچان سکتے ہو خالق کو پہچان سکتے ہو ایسی پڑھائی نہیں جس کو پڑھ کے تم خالق کا انکار کر بیٹھو خالق کا انکار کر بیٹھو ایسی پڑھائی نہیں ہے علم حاصل کرو پڑھو اور یہ دین اعتدال بھی ہے اعتدال بھی ہے افراط و تفریط سے دور ہیں بعض لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو مریم علیہ السلام کو کہہ دیا کہ اللہ کی بیوی اور بیٹے ہیں اللہ کے مقام تک بٹھا دیا اور بعض نے کہا کہ نعوذ باللہ ولد الزنا ہے اسلام یہ کہتا کہ نہیں وہ اللہ کے بیٹے بھی نہیں ہیں بیوی بھی نہیں اللہ کے بندے ہیں بندی ہیں اور اللہ کے رسول ہیں عقیدے میں بھی انصاف ہیں اعتدال ہیں منہج میں بھی انصاف اور اعتدال ہے اعمال میں بھی انصاف اور اعتدال ہے نبی نے فرمایا کہ دیکھو اعمال تم ایسے کرو حد سے زیادہ اپنے اوپر ڈال نہ لو لاد نہ لو تم اعتدال کے ساتھ کام کیا کرو اسی میں خیر ہے اسی میں خوبی ہے مذہب اسلام کی یہ بہت ساری خصوصیات ہیں اور یاد رکھے آخری بات کہ یہ اسلام یہی مستقبل کے روشن دین ہے مستقبل کا دین بھی یہی ہے چاہے دنیا والے کتنے بھی کچھ کر لیں آخرکار اسلام ہے تم جتنا تراشو گے اتنا ہرا ہوگا اتنا آگے بڑھے گا اسلام وہی پہ سب سے زیادہ آگے بڑھتا ہے جہاں اسلام کے لیے سب سے زیادہ مخالفتیں ہو سب سے زیادہ اسلام کی دشمنی ہو اسلام کو دبانے کی کوشش ہو اسلام وہی سب سے زیادہ پھیلتا ہے یاد رکھو موسیٰ علیہ السلام کے لیے اگر اسلام کی دعوت دینا اسلام کا پرچار کرنا محال تھا ناممکن اور مشکل تھا تو وہ فرعون کا دربار اور ارض مصر لیکن اللہ نے کہا کہ تم کو آغاز کرنا ہے فرعون کے دربار سے ہی کرنا ہے اور اللہ کی کیا مرضی دیکھو اللہ جب چاہتا ہے اللہ فرعون جس کو قتل کرنا چاہ رہا تھا اللہ نے کہا کہ دیکھ میں تیرے دشمن کو تیری آنکھوں کے سامنے پالوں گا تیرے خرچے پہ پالوں گا اور تیرے دربار میں پال کے دکھاؤں گا اللہ اکبر فرعون جس کو مارنا چاہ رہا تھا جس کو ختم کرنا چاہ رہا تھا اللہ تعالیٰ نے فرعون کے دربار میں فرعون کے خرچے میں پال کے دکھایا اور فرعون کے دربار سے آغاز کیا ہے حالات کے اعتبار سے ہمت نہیں ہارنا ڈٹ جاؤ جم جاؤ ایمان استقامت کے ساتھ دین و اسلام کے خاطر اگر تمہاری آزمائش ہو تو یاد رکھو اللہ ہمیں چاہتا ہے بے دین نہیں بننا دین بیزار نہیں بننا اور دیندار بننا ہے اللہ تعالیٰ تمہارے روشن مستقبل کو روشن کرے گا دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کی سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے مذہب اسلام کی خصوصیات اور امتیازات کو سمجھنے اور ان کو دل و دماغ میں بٹھانے کی توفیق عطا فرمائے حالات اور ماحول سے متاثر ہونے سے اللہ ہمیں محفوظ رکھے اللہ سارے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما اللہ دین اسلام کو آگے بڑھا اور اس کے ماننے والوں کو اللہ تعالیٰ تو نیک توفیق عطا فرما جو اسلام کے بارے میں جانتے نہیں اللہ ان کو نیک توفیق دے اسلام کو جاننے اور ان کو ہدایت دے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین